सलाम अलैका, ये ऐसे वक्त इन्होंने पढ़ा है कि खुदा की कसम वो तो जाहिल होते ही हैं, वो समझ नहीं पाते कि क्या है और क्या नहीं है। लेकिन या नबी सलाम अलैका ये सुनने के बाद एक ऐसी दीवार खड़ी कर दी है जनाब मोहतरम शबाब जलालपुरी साहब ने कि माशाल्लाह इस दीवार के साए में सब सलामती के साथ घर पहुंच जाएंगे। इसलिए कि या नबी सलाम अलैका अगर उनके कानों से टकराएगा वो यही समझ पाएंगे, उसके आगे तो वो कुछ जानते ही नहीं, इसलिए कि ना पढ़ना लिखना आता है। और जब इस यूनिवर्सिटी के हेडक्वार्टर को ही काफिर कह दिया तो कहाँ से इल्म हासिल होगा। जनाब अबू तालिब को ही काफिर कह चुके हैं तो कहाँ से इल्म हासिल होगा। मैंने बहुत देर से आपसे बातें नहीं की हैं, अभी दिल चाह रहा है कि थोड़ी सी बात कर ली जाए आपसे। मेरे सामने अभी तो आप कुछ नए चेहरे देखेंगे, बिल्कुल नई नहज की शायरी और कलाम पढ़ा जाएगा। ये दो चेहरे सामने बैठे हुए हैं, जनाब अली हसन साहब ब्रदर्स, ये दोनों एक साथ कलाम पढ़ेंगे और बड़ी अजीब कैफियत की शायरी होगी, आपको भी बड़ा लुत्फ आएगा और नई चीज आप देख लीजिएगा। जनाब मोहतरम अली हसन साहब और ये दोनों भाई हैं, एक साथ पढ़ेंगे, आप सुनेंगे। अलग लहजा है, अलग तरन्नुम है। खुमैनी साहब के पास किसी ने जाके सवाल कर लिया, ये बताइए आगा अलीयुन वलीउल्लाह का ऐलान मुस्तहब है या वाजिब। मीसम भाई बहुत देर से बातें नहीं की है मैंने लखनऊ वालों से, लेकिन दिल चाहता है कि बात की जाए। खुमैनी साहब से किसी ने सवाल कर लिया, ये बताइए अलीयुन वलीउल्लाह का ऐलान मुस्तहब है या वाजिब। ऐसा जवाब तो सिर्फ आलिम दे सकता है और कोई नहीं दे सकता जो खुमैनी साहब ने दिया। जवाब पसंद आ जाए इस्तकबाल कर लीजिएगा, माहौल बना दीजिएगा। सामने वाले ने सवाल किया, आगा ये बताएं अलीयुन वलीउल्लाह का ऐलान मुस्तहब है या वाजिब। खुमैनी साहब ने कहा अगर सारे अली वाले हों तो मुस्तहब, मुखालिफत हो जाए तो वाजिब। अलीयुन वलीउल्लाह, अलीयुन वलीउल्लाह, अलीयुन वलीउल्लाह। या अली, हाथों को वही बुलंद करते हैं अली के नाम से कि जिनको अली खैरात देते हैं। जिन लोगों के नमाजों में हाथ नहीं खुलते, अली के जिक्र पे क्या खुलेंगे। हम तो माशाअल्लाह अली के चाहने वाले, अली के मानने वाले। मुझे प्रोफेसर ऐनुल हसन साहब का एक मतला याद आ गया कि एक तो शिद्दत धूप में थी, दूसरी ऐलान में। गदीर की चिलचिलाती हुई धूप और वो भी चटियल मैदान, इनके सर पे भी चटियल मैदान, और सूरज अपना पूरा काम कर रहा है कि किसको तपिश देनी है, किसको बचा लेना है, कौन अली वाला है और कौन मुनाफिक है। पर्दे में बैठे थे, मतलब पहुंच जाए तो शायर आपके हवाले। एक तो शिद्दत धूप में थी, दूसरी ऐलान में, दोनों रुख से जल गए कुछ लोग रेगिस्तान में। एक तो शिद्दत धूप में थी, दूसरी ऐलान में, दोनों रुख से जल गए कुछ लोग रेगिस्तान में। फखरी भाई प्रोफेसर ऐनुल हसन साहब का मितला मैंने पढ़ दिया और वाकई लखनऊ वालों ने शायरी की कदर करना सीखा है और शायरी की कदर करते रहते हैं। आइए, मैं हैदराबाद से तशरीफ लाया हुआ एक ऐसा शायर कि जिसके मिसरे पड़े थे, ताकत इश्क़ अली दिखलाऊं क्या, आसमां को मैं ज़मीन पर लाऊं क्या, हर नफस दीदार को तड़पे है दिल, या अली मैं क्या करूं, मर जाऊं क्या। जनाब मोहतरम मंजर एलिया साहब ऐसी शायरी करने के आदि हैं और ऐसी शायरी करते हैं, बड़ा लुत्फ आ जाएगा आपको। मैं गुजारिश कर रहा हूं इतने अच्छे माहौल को देखते हुए एक अच्छा शायर, तहत का शायर जनाब मोहतरम मंजर एलिया साहब, नारे हैदरी। जनाब मोहतरम मंजर एलिया साहब आपके सामने। शबाब भाई ने नात रसूल पढ़ी और शहजादी कौनैन का भी जिक्र हुआ। इस महफिल में इमाम हुसैन और मौलाए कायनात का तस्करा तो बाबुल हवाइस की बारगाह में मुसलसल हो रहा है, लेकिन पंजतन की बारगाह में एक ज़ात का जिक्र नहीं हुआ है। ये मुरादों की शब है। अगर इमाम हसन मुश्तबा के हवाले से भी 4 मिसरे हो जाए तो जिक्र मुकम्मल हो जाएगा। फिर इंशाअल्लाह ये महफिल आसमानों पर होगी। मेरे लिए फ़ख्र की बात है कि मैं लखनऊ में पढ़ रहा हूँ, क्योंकि लखनऊ और हैदराबाद का बड़ा क़दीम रिश्ता है। बहुत अरसे के बाद आपके सामने आया हूँ। पिछली बार जो मोहब्बतें आपने नवाजी हैं उसकी गूंज अभी तक मेरे ज़हन और दिल में है। 4 मिसरे इमाम हसन मुश्तबा के हवाले से बारगाह हज़रत अब्बास में पेश कराऊँ। मुलाज़ा करें कि क्या लिखे फ़ज़ाइल कोई फ़र्ज़ंद अली के,
دیکھیں امام حسن مجتبیٰ کے متعلق ابھی تک یہ اعتراض ہوتا ہے کہ امام حسن نے صلح کیوں کر لی اور امام حسین نے جنگ کیوں کی. تو یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ اس قدر بڑے مجمع میں اس کا جواب دیتے رہیں. یہ 4 مصرے انشاءاللہ پھر باب الحوائس کے حوالے سے شیئر کروں گا کہ کیا لکھے. فضائل کوئی فرزند علی کے، منظر ہے صدا تذکرے شیریں سخنی کے. منظر ہے صدا تذکرے شیریں سخنی کے. تو تھی بات فقط صلح کی، بیعت کی نہ تھی بات، ورنہ وہ بڑے بھائی تھے عباس جری کے. تھی بات فقط صلح کی، بیعت کی نہ تھی بات، ورنہ وہ بڑے بھائی تھے عباس جری کے. ورنہ وہ بڑے بھائی تھے عباس جری کے. تو آل نبی کا ذکر بتاؤ کہاں نہیں، آل نبی کا ذکر بتاؤ کہاں نہیں. بھئی ایسی کوئی زمین ہے جہاں آسمان نہیں. آل نبی کا ذکر بتاؤ کہاں نہیں، ایسی کوئی زمین ہے جہاں آسمان نہیں. تو جس نے جنازہ روکا، جس نے جنازہ روکا حسن کا مدینے میں، خود اس کی خبر کا کہیں نام و نشان. جس نے جنازہ روکا حسن کا مدینے میں، خود اس کی خبر کا کہیں نام و نشان نہیں. اور یہ باب الحوائس کی خوشنودی کے لیے شہزادی زینب کے حوالے سے 4 مصرے پیش کروں. ملاحظہ کریں کہ باطل کو اپنے خطبوں سے برباد کر دیا. بھائی ادھر دیکھیں، باطل کو اپنے خطبوں سے برباد کر دیا. اسلام غمزدہ تھا، اسے شاد کر دیا. باطل کو اپنے خطبوں سے برباد کر دیا. اسلام غمزدہ تھا، اسے شاد کر دیا. تو عباس کی بہن کا یہ اعجاز دیکھیے، خود قید ہو کے دین کو آزاد کر دیا. خود قید ہو کے دین کو آزاد کر دیا. تو یہ معجزہ بھی دیکھیے زینب کا تاب شام. یہ معجزہ بھی دیکھیے زینب کا تاب شام. اونچا رکھا علم کو، علم کو علمدار کے بغیر. یہ معجزہ بھی دیکھیے زینب کا تاب شام. اونچا رکھا علم کو علمدار کے بغیر. تو عباس کی بہن نے بھی عباس کی طرح ہر ایک جنگ جیت لی تلوار کے بغیر. ہر ایک جنگ جیت لی تلوار کے بغیر. ہر ایک جنگ جیت لی تلوار کے بغیر. اور آزاداروں کا یہ مجمع ملاحظہ کر ماتم داروں کے حوالے سے 4 مصرے کہ ماتم علم بکا میں ہے حق کی نشانیاں. ماتم علم بکا میں ہے حق کی نشانیاں. اور یہ سن کے گر خفا ہو کوئی تو ہوا کریں. یہ سن کے گر خفا ہو کوئی تو ہوا کریں. ارے غیروں کے واسطے تو دلائل ہے بے شمار، بتلاؤ آستین کے سانپوں کا کیا کرے. بتلاؤ آستین کے سانپوں کا کیا کرے. دیکھیں مسلسل آزاداری پر اعتراض ہوتا رہتا ہے. ماتم کے حوالے سے فتوے آتے رہتے، لیکن یہ ماتم ہے حسین ابن علی کا کہ جس کی ذمہ داری عباس نے لی. بالکل چھوٹی بہن میں آپ حضرات کے ذوق سماعت کے مطابق مطلب 3-4 شعر پیش کر رہا ہوں. ملاحظہ کریں کہ کئی صدیوں سے روکا جا رہا ہے. بھائی دیکھیں، کئی صدیوں سے روکا جا رہا ہے اور غم شے ہے کہ بڑھتا جا رہا ہے. کئی صدیوں سے روکا جا رہا ہے، غم شے ہے کہ بڑھتا جا رہا ہے. تو جلوس ماتم شبیر نکلا، ہر ایک کا ظرف تولا جا رہا ہے. کئی صدیوں سے روکا جا رہا ہے، غم شے ہے کہ بڑھتا جا رہا ہے. جلوس ماتم شبیر نکلا، ہر ایک کا ظرف تولا جا رہا ہے. تو میرا سینہ، میرا خون اور میرے ہاتھ تمہارے باپ کا کیا جا رہا ہے. میرا سینہ، میرا خون، میرے ہاتھ تمہارے باپ کا کیا جا رہا ہے. تو مخصر اس لیے محفل سے ہے دور، یہاں نسلوں کو پرکھا جا رہا ہے. اور یہ ایک مطلب 2-3 شعر آخر میں
سرکار کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں. دیکھیں لکھنؤ میں مسئلہ پڑھ رہا ہوں، یہ اس کے علاوہ یہاں کے سامعین کے علاوہ اس مسئلے کو کوئی نہیں سمجھ پائیں گے. ملاحظہ کریں بالکل خاص طور سے باب الحوائج کے حوالے سے. فخری بھائی دیکھیں مطلب پیش کر رہا ہوں اور اس کی ردیف ملاحظہ کریں کہ لائی بخشش کے لیے فاطمہ عباس کے ہاتھ. دیکھیں دنیا میں ہی نہیں آخرت میں بھی باب الحوائج کے کرم پر ہماری بخشش ہوگی. شہزادی کونین ہاتھ لائیں گی. ملاحظہ کریں کہ لائی بخشش کے لیے فاطمہ عباس کے ہاتھ اور روز محشر کا بھی میدان رہا عباس کے ہاتھ. لائی بخشش کے لیے فاطمہ عباس کے ہاتھ، روز محشر کا بھی میدان رہا عباس کے ہاتھ. تو گود میں لے کے دعا اپنی خدا جانے کیوں، گود میں لے کے دعا اپنی خدا جانے کیوں چومتے جاتے ہیں مشکل کشا عباس کے ہاتھ، چومتے جاتے ہیں مشکل کشا عباس کے ہاتھ. شیر پیش کرو جہاں جہاں حضرات ہے. فلائی بخشش کے لیے فاطمہ عباس کے ہاتھ، روز محشر کا بھی میدان رہا عباس کے ہاتھ. گود میں لے کے دعا اپنی خدا جانے کیوں چومتے جاتے ہیں مشکل کشا عباس کے ہاتھ. تو شاہ والا کو حفاظت میں دیا زہرا نے، یعنی اسلام کو سونپا گیا عباس کے ہاتھ، یعنی اسلام کو سونپا گیا عباس کے ہاتھ، یعنی اسلام کو سونپا گیا عباس کے ہاتھ. اور یہ آخر میں حکم کی تعمیل میں ایک مطلب 2-3 شعر پیش کر رہا ہوں خطاز بھائی کے. یہ ملاحظہ کر لیں کہ نجف کو چھوڑ کے جو مقبروں میں رہتا ہے، نجف کو چھوڑ کے جو مقبروں میں رہتا ہے تو ایسا شخص سدا ٹھوکروں میں رہتا ہے. نجف کو چھوڑ کے جو مقبروں میں رہتا ہے تو ایسا شخص سدا ٹھوکروں میں رہتا ہے. شعر پیش کر رہا ہوں آپ حضرات کی اس تھکی ہوئی حالت میں بھی انشاءاللہ یہ شعر پسند آئے گا. نجف کو چھوڑ کے جو مقبروں میں رہتا ہے تو ایسا شخص سدا ٹھوکروں میں رہتا ہے. تو وہ کل نبی نے جو حیدر کو مرد کہہ کے دیا، وہ کل نبی نے جو حیدر کو مرد کہہ کے دیا، علم وہ اب بھی ہمارے گھروں میں رہتا ہے. وہ کل نبی نے جو حیدر کو مرد کہہ کے دیا، علم وہ اب بھی ہمارے گھروں میں رہتا ہے. تو وہ حر کہ جس کو علیہ السلام شے نے کیا، وہ حر کہ جس کو علیہ السلام شے نے کیا، سنا ہے آج وہ پیغمبروں میں رہتا ہے. وہ حر کہ جس کو علیہ السلام شے نے کیا، سنا ہے آج وہ پیغمبروں میں رہتا ہے. تو میرے امام وہ شاہوں میں بھی نہیں پایا. یہ شعر آپ حضرات کے لیے. میرے امام وہ شاہوں میں بھی نہیں پایا جو رکھ رکھاؤ تیرے نوکروں میں رہتا ہے، جو رکھ رکھاؤ تیرے نوکروں میں رہتا ہے، جو رکھ رکھاؤ تیرے نوکروں میں رہتا ہے. تو اکیلے حضرت عباس میں نظر آیا، اکیلے حضرت عباس میں نظر آیا غضب کا ولولہ جو لشکروں میں رہتا ہے.